ہمارے پڑوسی جو تھے پیری مریدی میں بہت شوق رکھتے تھے, تو بنگال وغیرہ میں انہوں نے بیان کیا کہ یتلو علیہم آیات اقراءت اور تجوید پڑھائی جاتی ہے, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور مدرسے ہیں وہاں قرآن و سنت کی تعلیم تزکیے کا, یعنی خانقاہیں کیوں نہیں. تو میں نے ایک دفعہ جمعے میں بیان کیا, وہ بیٹھا ہوا تھا, میں نے کہا یہ حاصل ہے اور ثمرہ ہے جب تلاوت الآیات تعلیم الکتاب والحکمہ ہو جائے تو نتیجتاً اللہ تزکیہ عطا کرتا ہے. تزکیے کے لیے علیحدہ جگہ بنانا صحیح نہیں, ہمارے بزرگوں نے خانقاہ کا نام بھی پسند نہیں کیا, کہیں بھی جادوگری کی کوئی قسم ہے. نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری, کہ رسم خانقاہی ہے فقط اندوئے دلگیری. خانقاہ کیا چیز ہوتی ہے؟ مدرسہ ہوتا ہے, مسجد ہوتی ہے, یہ سب کچھ ہوتا ہے. خانقاہ میں بیٹھا ہوگا پیر صاحب اور ضربے لگائے گا, یہ کوئی علیحدہ کام ہے؟ پیر صاحب کسی کی ضربے لگا رہا ہے, اور یہ کون سا ضرب ہے؟ کلوڑے سے لگاتے ہیں یا تھوڑے سے لگاتے ہیں؟ پیغمبر نے کون سے ضربے لگائی؟ ابو بکر اور عمر کو کون سے ضرب سے کہا؟ گریبان میں ذرا جھانکے, اپنے پیری کو ذرا حلال کرے. پیران دے جہان ٹگان, پیران دے شیطان نمائندگان, بریلیاں نہ دے ونجان پیران دے دئی حال خراب. بریلیاں کو ببلہ لار دے گئی سکو گئی دئی تلگام ورکول پکار دے زان نبیلوی کل کل آخان جو گڑائی. پنجاب میں جامع مالکیہ ہے خانے وال میں, وہاں ایک پیر آئے ہوا تھا تیس مار خان, وہ خانے وال والوں کا داماد ہے, وہ سارے جہان میں اپنی تعریفوں سے سیر نہیں ہو رہا. میرے سامنے مراقبے کر, میں نے کہا آرام سے بیٹھو, مراقبہ کیا ہے؟ مراقبہ آپ گھر جا کے کر لیں, یہ سٹیج کا عمل تھوڑی ہے. مجھے لوگوں نے کہا آپ کو آئندہ نہیں بلائیں گے, میں نے کہا ان کے ہاں میرا آنا بھی حرام ناجائز ہے, یہ تو اہل بدعت ہے, پکے بدعتی ہے, دیوبندی رنگ کے بدعتی, جاپانی بدعتی. سٹیج پر مراقبہ ہو رہا, میں نے کہا یہ ایسا غلط ہے جیسے آپ دولہے اور دلہن کو سٹیج پر آپس میں لپٹا دیں, یہ تو نفسی عمل ہے, یہ تو تشہیر کا عمل نہیں ہے. بس کو سوائی نو ہر سے چکھلے نہ ہوا تھا. یا ایک پیر تقریر کر رہا تھا قریب میں ایک ادارے میں, لوگوں کو سکھا رہا تھا کہ اس طرح آپ لوگ نماز پڑھے اور نماز کے بعد پر دعا مانگتے مانگتے سجدے میں چلے جائے. میں ایسے لاٹھی سے ایسے کھینچا, میں کس طرح ہو جاؤ, کیا سکھا رہے ہو؟ میں عالمگیری میں لے گا یہ حرام نہ جائے, جو نماز کے بعد عوام دعا مانگتے مانگتے سجدے میں جاتے ہیں. وہاں کا ذمہ دار مجھے کہتے بعد میں سمجھاتے, میں نے کہا یہ ہزاروں آدمی تو غلطی کر لیتے, ان ہزاروں آدمیوں کو کیسے بچاؤں گا؟ آج دنیا کو پتہ چل گیا کہ یہ ناکارا عمل ہے, گندا عمل ہے. وہ ادھر پیر دے ہوئے پیر سے کار گئی, پھر یہ ریل گاڑی چلے اسے گئے ہوا سکار, نہ درس دیتا ہے نہ امامت کرتا ہے نہ واس کرتا. نبی کا کوئی عمل پیر کے پاس نہیں, کوئی ایک عمل بھی نہیں. الحمدللہ علماء سچے وارث ہیں. پیغمبر نے اس لیے کہا ہے کہ ان العلماء ورثت الانبیاء, یہ ہمارے لوگ ہیں کہ عالم اور چپ چاپ پیر صاحب کو دیکھتا رہے. الشیطان الاخرس, گنگا شیطان, کلم کل کہو کہ پیر صاحب کے اعمال غلط. مولانا اشرف علی ایسے پیر نہیں تھے, محقق کتابوں کے پیر تھے. مولانا حسین احمد ایسے پیر نہیں تھے, دیوبند کے صدر نشین تھے, ان جیسے بخاری ترمذی کوئی نہیں پڑھا سکتا. ایک پنڈی میں پیر صاحب بنا ہوا ہے, وہ مجھے ایک دن کہہ رہے اللہ اکبر, بڑا خوش ہوا آپ کو مولانا سرفراز خان نے
سبام سلسلوں میں مجاز بنایا ہے یہ. میں نے کہا حضرت کی شفقت ہے, میں نے تو ان سے درخواست کی تھی کہ مجھے تفسیر میں اجازت دے دے, مولانا حسین علی صاحب کے آپ شاگرد ہیں اور مولانا حسین علی کا طریقہ تفسیر طلبہ کو مفید ہے, میں پڑھاتا ہوں اس طرز پہ. تو حضرت نے تمام علوم میں اور سلاسل میں اور جتنے بھی طریقے ہیں سب میں اجازت دے دی, لکھ کے بھیجی. یہ ان کی شفقت ہے. تو مجھے کہتے ہیں آپ ہلکا کیا گا, کون سا ہلکا, پیرو والا. میں نے کہا لانا تو پیرو والے ہلکے پہ ہوئے, سرفراز خان کون سا ہلکا کرتا تھا, کوئی نہیں. ترمذی پڑھاتے تھے پڑھا رہا ہوں, بخاری پڑھاتے تھے پڑھا رہا ہوں, تفسیر پڑھاتے تھے پڑھا رہا ہوں. میں جا کر سال کا 32 سال میں خدمت میں گیا ہوں, کوئی ہلکا نہیں. سم روگ ایک نیک درس بولا جید محقق عالم اس لکئی مکئی نو نہ لکی مار پیدا شوئی تک زیڑ شو بالکل. ایک پیر مجھے ایک دن کہہ رہے, میں نے سنا ہے آپ بھی شب جمعے کو ہلکا کرتے ہیں. میں نے کہا تھوڑا بہت ذکر تو کرتے ہیں. کون سا ذکر؟ میں نے کہا کون سا ذکر, جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یا ایو الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا نازل ہو رہا تھا, نقشبندی اور چشتی اور سروردی اور قادری ماں کے بطون سے پیدا نہیں ہوئے نکلے نہیں. میں نے مردہ دانا رہتی نو دانا, یہ اس وقت کا ذکر ہے, وہ ذکر کرتا ہوں. میں پیروں والا ذکر نہیں کرتا ہوں, پیران دیکھ پلکار کا ہی میں پیران سکو تر جان ٹھگان برگان چھے پیر شوئے کہ پیر دا سرو کو نٹھی دے پیتلوی کہ پیر جہان برکا ہو جائے گا نا, پیچھے نیچے دیکھیں گے تو نجاست لگی ہوگی. استنجا بیسا میں نہیں کرنی, گندہ بھائی نہیں بھائی صفائی نہیں بھائی گندہ ہی پیر دے دار سے پیران نہیں بھائی نہیں تو خوزان ساتھ آئی. یہ بخاری کے درس میں کہتے ہیں بھائی آپ لوگوں نے دور حدیث تو کر لیا, اب کسی اللہ والے سے یہ جو بخاری جس نے پڑھائی ہو ترمذی مسلم یہ اللہ والے نہیں تھے, یہ حلوے والے تھے. تاسو غور کئی دا پیغمبر دا احادیث و سمر لوی احانت تھے, کتنی بڑی توہین ہے پیغمبر کی کہ آپ نے جو کتابیں اتنی بڑی امت کو بھیجی ہے احادیث پر مشتمل, معاذ اللہ نہ اس میں ہدایت ہے اور نہ اصلاح ہے. اب غور تو کریں اس جملے. میں بخاری کے درس میں طلبا سے کہتا ہوں جیسے شیطان سے بچتے ہو اس طرح پیر سے بچو, خبردار کہ تم لوگ بیعت ہو گئے. مجھے لوگ کہتے ہیں آپ سے پڑھے ہوئے ہیں اقرا کھولے ہوئے ہیں اور ایسا, کہ میں نے کہا تم نے قرآن شریف پڑھا ہی نہیں, قرآن پڑھا ہوتا تو ایسی باتیں نہ کرو. من الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین. پیغمبر موجود ہے واللہ پہ سورت کے دوسرے رکوع میں کہتے ہیں یہ کہتے رہے ہیں اس طرح سے مسلمان ہے ہی نہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا, یا اللہ اور مسلمانوں کو دھوکے دے رہے ہیں. دھوکہ بازی, دکانداران, شاپ کی پران. طالب تو استاذ کے مذہب پر ہوتا ہے, مسلک پر ہوتا ہے, اس کو سمجھتا ہے کہ کس وجہ سے یہ بات ہو رہی ہے, کیونکہ ان میں صدق نہیں ہے. اصل بات یہ ہے اسلام کے بڑے معجزات میں سے جیسے طہارت ہے, اللہ اکبر, اس طرح صدق بہت زیادہ ہوتا ہے. صدق المقال اور طہارت الافعال, پاک صاف رہو اور سچ بولا تھا. اقرار باللسان و تصدیق بالجنان و عمل بالارکان. آپ کتاب الایمان میں پڑھنا شروع کر دیں. اللہ اکبر و کبیرہ. ایسے پیر بھی میں نے دیکھے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم علماء کے تابع, علماء دین ہماری رہنمائی کرے, ہم اس طرح عوام کو کلمہ پڑھوائیں گے, عوام کو نماز کا کہ بے شک وہ ہمارے سر کے تاج ہے. داری سوال بادشاہ گل بخاری کے ہاں سالانہ جلسہ تھا, پنجاب سے ایک پیر آیا تھا, وہ تقریر کر رہا تھا نا کہ بادشاہ گل دنیا جانتی ہے کتنے بڑا پیر تھا. اچانک بادشاہ صاحب دن نہ رہو تو آگے نے لاؤڈ اسپیکر وہاں چاہتے حضرت آپ تشریف رکھے, میں نے دارالعلوم دیوبند مولانا حسین احمد سے دور حدیث کیا ہے, میں پیر ہوں مگر دیوبندی ہوں.
میرے ہاں کسی اور چیز کی اجازت نہیں، خبردار کیا ہے مجھ سے غلطی ہوئی ہے، آپ کو بلا فلک امر رخشا وہاں پر اسٹیج بانے غل خورے لگے ہیں صاحب، کوپے کوکے لگے ہو. مولانا عطا اللہ شاہ نے جلسے میں کہا میں نے بہت پیر دیکھے باچا گل جیسے غیرتی نہیں دے گا. میں نے دور حدیث دارالعلوم دیوبند میں شیخ الاسلام سے کیا ہے، اس لیے میں دیوبندی پیر ہوں، بس جو دیوبند میں ہے وہ کروں گا، جو نہیں ہے وہ نہیں کروں گا، اس کو غلط کہوں گا.